ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور. وقال إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة. جنہیں میں ڈھونڈتا تھا آسمانوں میں زمینوں میں، جنہیں میں ڈھونڈتا تھا آسمانوں میں زمینوں میں، وہ نکلے میرے ظلمت خانہ دل کے مکینوں میں. جلا سکتی ہیں شمع کشتہ کو موجے نفس ان کی، جلا سکتی ہے شمع کشتہ کو موجے نفس ان کی. الہی کیا چھپا ہوتا ہے اہل دل کے سینوں میں، نہ پوچھ ان خرقہ پوشوں کی ارادت ہو تو دیکھ ان کو، نہ پوچھ ان خرقہ پوشوں کی ارادت ہو تو دیکھ ان کو. ید بیزار لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں. بہار آئی اگر گلشن میں تو کس کام کی آئی، بہار آئی اگر گلشن میں تو کس کام کی آئی. نشیمن شاخ پہ باقی رہا نہ دل ہی سینوں میں. محترم حضرات اور صدر پروگرام، آج آپ لوگوں کے سامنے ایسے جلیل القدر اور عظیم الشان پروگرام میں جو میں بیان کرنا چاہتا ہوں وہ ہے کہ اس عالم کا پتا پتا بوٹا بوٹا اس بات پر شاہد ہے کہ یہ طبقہ، یہ اصحاب فکر و نظر، وارثان قلب و جگر کا طبقہ ہے جنہوں نے ہر دور میں اسلام کی آبیاری کی ہے، اور چمنستان اسلام کی طرف بڑھنے والے ہر باد سموم کی راہ میں دیوار آہنی بن کر حائل ہو گئے ہیں. میں ان دیوانوں سے کہنا چاہتا ہوں، راستے کی قربت و دوری سے بے فکر، طمانیت قلب و جگر سے مستغنا، پریشانی افکار کے احساسات سے بے نیاز، خطرات و وساوس کی گرفت سے بے پرواہ، منزل مقصود کی جانب بڑھتے رہیں. کبھی عرب و ترکی کی راہوں کو ناپتے ہیں تو کبھی روس و افغان کی وادیاں پیمائی کرتے ہیں، تو کبھی مالٹا کی کوٹریوں میں قیام کرتے ہیں، تو کبھی عدالت کے کھٹیرے میں کھڑے ہو کر نغمہ آزادی سناتے ہیں، تو کبھی ریوالور کی لبلبی پر انگلی رکھ دیتے ہیں شاید کہ منزل کا نشان بتا کر سکے. غرضے کے ان دیوانوں نے ہر راہ سے منزل تک پہنچنے کی کوشش کی اور پہنچ کر ہی دم لیا ہے. تاریخ ہند ہم سے کہتی ہے، اس بزم جنوں کے دیوانے ہر راہ سے پہنچے محفل تک، اس بزم جنوں کے دیوانے ہر راہ سے پہنچے محفل تک. بیتابی ان کی عام ہوئی صحرا سے لے کر ساحل تک، بیتابی ان کی عام ہوئی صحرا سے لے کر ساحل تک. ہاں سنگ گرا پہ لکھتے تھے وہ اپنے دل نادا کا حال، ہاں سنگ گرا پہ لکھتے تھے وہ اپنے دل نادا کا حال. شاید کہ تلاش مقتل میں کوئی پہنچے پتھر قاتل تک. حضرات، یہ ایک روشن حقیقت ہے، یہ ایک روشن حقیقت ہے جس کی تلخی آج تک ختم نہیں ہو سکی، اور ایسا معلوم ہوتا ہے کہ صدیوں ختم نہیں ہو سکیں گی. انہی کے شاگرد رسید حضرت مولانا عبید اللہ سندھی اور مولانا شیخ الہند اور شیخ الاسلام اور مولانا عبید اللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ دہلی کانفرنس کراچی میں اس وقت میں شرکت کی، جس وقت ان کو گولی مار دینے کا حکم مل چکا تھا. لوگوں نے سوچا کہ حضرت نہیں آئیں گے، مگر اس وقت لوگوں کی آنکھیں حیرت سے پھٹی رہ گئی جب وہ مرد مجاہد کفن پردوش ہو کر اسٹیج پر آیا اور صدر اور جلسے کی صدارت فرمائی. اسی کانفرنس نے حضرت نے انگریزوں کو گل بلبل اور گولیوں کو گل سے تشبیہ دیتے ہوئے فرمایا، لیے پھرتی ہے بلبل چوچ میں گل، لیے پھرتی ہے بلبل چوچ میں گل، شہید ناز کی ترمت کہاں ہے. راوی کہتا ہے کہ جب حضرت نے یہ شعر پڑھا تو لوگ آدھے گھنٹے تک مسلسل نعرہ لگاتے رہے، اور پھر ایک فتوے کی جانب انگریزوں کو مخاطب کر کے کہا، کھلونا سمجھ کر نہ برباد کرنا، کھلونا سمجھ کر نہ برباد کرنا، کہ ہم بھی کسی کے بنائے ہوئے ہیں. فرنگی کی فوجوں پہ حرمت کے فتح
فتوے، فرنگی کی فوجوں پہ حرمت کے فتوے، سرے دار چڑھ کر بگائے ہوئے ہیں۔ وہ شجر آزادی، وہ شجر آزادی کہ خود ایک سینچا تو پھل اس کے پکنے کو آئے ہوئے ہیں۔ لیکن آہ کتنی بربادی مقدر میں تھی آبادی کے بعد، کتنی بربادی مقدر میں تھی آبادی کے بعد، کیا بتائے ہم پہ کیا گزری ہے آزادی کے بعد۔ مگر اے لوگوں، ہمیں ان مجاہدین کی یادوں کو زندہ رکھنا ہوگا، ان کے بے مثال و لازوال قربانیوں سے اپنوں اور بیگانوں کو آشنا کرانا ہوگا، کیونکہ ملک کے غدار اور مسلم دشمنوں کی کوشش یہی ہے کہ ان کی ان عظیم قربانیوں کو بھلا دیا جائے، ہندوستان کی عوام کو ان عظیم قربانیوں کی یاد سے اندھیرے میں رکھا جائے، اور یہ تأثر کیا جائے کہ جنگ آزادی مسلمانوں نے نہیں صرف ہندوؤں نے لڑی ہے، اور یقیناً وہ اپنی اس ناپاک سازش میں بڑی حد تک کامیاب ہو چکے ہیں۔ لہٰذا ان بزرگوں کی یاد کو زندہ رکھنا ہوگا۔ کم سے کم ہم اتنا نہیں کر سکتے کہ ان کے مجسمے نصب کرائے، تو اتنا تو کر سکتے ہیں کہ ان کے نام پر ادارے اور لائبریریاں تو کھولی جا سکتی ہیں، تاکہ ان کی باتیں اور سامنے آنے والے آئندہ جوان طبقہ کو معلوم ہو سکے، لیکن انہوں نے اپنے زبان قال و حال دونوں سے کہہ دیا ہے، نہیں منت کشے تابے سنیدن داستاں میری، نہیں منت کشے تابے سنیدن داستاں میری، خاموشی گفتگو ہے بے زبانی ہے زبا میری، اٹھائے کچھ ورق لالا نے کچھ نرگس نے کچھ گل نے، اٹھائے کچھ ورق لالا نے کچھ نرگس نے کچھ گل نے، چمن میں ہر طرف بکھری ہوئی ہے داستاں میری۔ اب ایک نعرہ لگا، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، ہندوستان، ہندوستان۔ جو طور ہے دنیا کا اسی طور سے بولو، جو طور ہے دنیا کا اسی طور سے بولو، میں تھوڑا سا بہرا ہوں ذرا زور سے بولو، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر۔ الحمدللہ رب العالمین۔